السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈوسان 130 اور 140 نمبر ایکسکیویٹر مشین کا انجن آئل چینج کرنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ دوستو، انجن آئل نکالنے کے لیے سب سے پہلے ایک چیز ذہن میں رکھیں، جب بھی انجن آئل نکالیں اس وقت نکالیں جب آپ کی مشین گرم ہو، چند گھنٹے آپ نے اس پہ کام کیا ہو، کیونکہ اس صورت میں جو آپ کا انجن آئل ہوتا ہے وہ پتلا ہو جاتا ہے اور بآسانی باہر نکل جاتا ہے۔ دوستو، آپ سب سے پہلے انجن کے نیچے حصے میں چلے جائیں، یہاں پہ جہاں چیمبر ہے، اس حصے کو چیمبر کہتے ہیں۔ چیمبر کا مطلب ہوتا ہے خانہ۔ اس کے نیچے ایک طرف ایک نٹ لگا ہوگا، اس کو ڈرین نٹ یا ڈرین پلگ کہتے ہیں۔ چابی کی مدد سے یہ جو نٹ ہے اس کو 32 نمبر کی چابی لگتی ہے جو ہمارے پاس مشین ہے، تو اس کو چابی کی مدد سے کھولیں اور ایک ڈبے یا کسی کین میں استعمال شدہ انجن آئل نکال لیں۔ اس کے بعد اوپر چلے جائیں، 2 فلٹر آپ نے لازمی چینج کرنے ہیں۔ کون سے فلٹر آپ نے چینج کرنے ہیں؟ ایک فیول فلٹر یعنی کہ ڈیزل فلٹر، اور دوسرا جو فلٹر ہے اس کو کہتے ہیں آئل فلٹر یا موبلائل فلٹر۔ یہ 2 فلٹر آپ نے لازمی چینج کرنے ہیں۔ اچھا، جو آئل فلٹر ہے اس کا جو نمبر ہے وہ 3349 اور جو آپ کا فیول فلٹر ہے یعنی کہ ڈیزل فلٹر ہے اس کا نمبر ہے FF185۔ اچھا، اس کے بعد یہ دونوں فلٹر آپ باری باری چینج کر کے نئے فلٹر لگا دیں۔ اس کے بعد پھر سے وہ نٹ جہاں آپ نے انجن آئل نکالنے کے لیے جو نٹ آپ نے کھولا تھا اس کو دوبارہ لگا دیں اور اس کو مضبوطی سے کس لیں۔ اس کے بعد انجن کے اس حصے میں آ جائیں، ایک طرف جیسے بھی آپ کو اس وقت نظر آ رہا ہے، تو یہاں اس کے اوپر یہ جو ڈھکن ہے اس کے اوپر آئل لکھا ہوا ہے، تو اس ڈھکن کو کھولیں کیف کی مدد سے، یا اگر آپ ویسے ڈال سکتے ہیں تو آپ اس میں انجن آئل ڈالیں۔ کون سا انجن آئل ڈالنا ہے اور کتنا ڈالنا ہے؟ 20 لیٹر انجن آئل آپ نے ڈالنا ہے، 20 لیٹر۔ کون سا انجن آئل ڈالنا ہے؟ 20W50۔ کسی بھی اچھی کمپنی کا 20W50 20 لیٹر انجن آئل آپ نے ڈالنا ہے، اور اس کے بعد ڈھکن مضبوطی سے بند کر دیں۔ ایک بار آپ گیج چیک کریں، جو انجن آئل کی گیج ہوتی ہے کہ آپ کا جو موبل آئل ہے وہ پورا ہے یا نہیں۔ اس کے بعد آپ ایک بار ایکسکیویٹر مشین سٹارٹ کر کے آپ اپنے فلٹر دیکھ لیں، فیول فلٹر، موبل آئل فلٹر، اور وہ نٹ دیکھیں کہ اس سے کہیں موبل آئل لیک تو نہیں ہو رہا۔ اس کے بعد آپ اپنا کام شروع کر دیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو مختصر مگر معلوماتی تھی۔ اگر آپ کا اس متعلق کوئی سوال ہے تو آپ کامنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔